الصبح بدا من طالعته. اب لگا کے آپ آپ دیکھتے ہیں بولتے زندہ لوگ ہیں اور آپ زندہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ خوبصورت سماج اچھے لوگ اچھے سامعین اور اب لگا کے نہ آپ اس کی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں میرے دوستو یہ خانقاہ اس میں آپ تشریف رکھتے ہیں بھلے ہی بظاہر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے درمیان حضور خیر الازکیہ دیا ہے لیکن میرا یقین کہتا ہے اور علماء کی موجودگی قرآن اس بات کا شاہد ہے کہ اللہ والے سے ہماری نظروں سے اوجھل ہوا تھے کل جیسے وہ جلوگر تھے ان کی نگاہیں ہمیں ملاحظہ فرما رہی ہیں آج بھی وہی منظر ہے بس ہماری نگاہوں میں وہ تاب نہیں کہ ہم دیکھ سکیں کہ ان کی نگاہوں کے سامنے ہم بیٹھے ہیں بس اس بات کو ذہن میں رکھیں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے ذرا محبت سے کہتے سبحان اللہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے اور سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے کیونکہ خدائے برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے خدائے برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے اور جبین حضرت جبریل پر کفے پا ہے جبین حضرت جبریل پر کفے پا ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے خدائے برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے جبین حضرت جبریل پر کفے پا ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے بیبر شریف سے دنیا سنیت کی عظیم شخصیت حضرت علامہ شاہ قاری بن شاہد رضا صاحب کے اندر تشریف رکھتے ہیں جن کی خطاب نالام سے ہمیں اور آپ کو مستفیض ہونا ہے